شعب بيت ابن سعدان مؤمنين بدران وعزين ذاكرين شهداء اور جنا غریب مومنا دا کوئی فاتحہ پڑھن والا نہیں ان سارے دے درجات دی بلندی واسطے خلوص نال صلوات اور چند نے باقی شاید سنیا نہیں ان شاء اللہ کسی کی جی دکھی نہ دکھی بھی ہو پاک رسول دی زخمی تھی پاک رسول دی شہیدہ تھی نو مرمومہ مظلومہ مرمومہ جی نو اس نے اگلے دے لٹے گھر کا پر سبے میں نصیف لے سارے خیالات تمہیں نیاز ہو کے اپنے اپنے قبولی جدی عبارت اور ہاتھ کے دروائی واسطے بھی سلوات مسئلہ عظیم امام برگاہ وچ عظیم ادارانہ دا اجتماع میرے جناب نے اتنا اچھا ذکر پیش کیا گیا تو سمجھنی پوری رائٹ فر پائے جنہ کے سر فل ہو گئے وہ اٹھ کے چلے گئے انہوں نے واسطے دعا ہے اور تھوڑے واسطے دعا بھی ہے اور تھوڑے شکر گزار بھی ہاں تو سب میری سازی بھی گفتگو واسطے تشریف فرما تو لمبا وقت بھی نہیں اذان کا وقت نزدیک ہے اذان تو پہلے مجلس تمام میں اس مجلس مولا علی علیہ السلام دے شان دے دو قصیدے پڑھنا چاہتا ہوں ایک قصیدے کا موضوع ہے جناب علی علیہ السلام دی عبادت وہ اپنے مطلب کی گل تو ضرور کرنی ہے ضرور کرنی ہے ضرور کرنی اور پلے بھر کے لے جانا ہے دوسرے قصیدے کا ہلے تو موضوع نہیں دستا وہ لوڑ پی تو پڑھتا ہو سکتا ہے چھوڑنا پڑ جائے پہلا موضوع ہے جناب علی علیہ السلام کی عبادت امیر المومنین علیہ السلام کی عبادت سارے پہلے امام جناب علی علیہ السلام کی عبادت جنہوں کی ولایت ساری زندگی ہے انہوں کی عبادت جنہوں کی ولایت یقین رکھنا سانڈا ذریعہ نجات ہے انہوں کی عبادت پہلے جملہ حاضر ہے اور اگر جناب توجہ فرمائی پورے قصیدے کا لطف آئے گا سر میں سر نہیں ہونے اس علی علیہ السلام اس امیر المومنین مولا دی اپنی عبادت کی حاضری میں لب سکتی ہے جنہوں کا چہرہ ویکھنا عبادت ہو اپنی عبادت کی حد کی میں لگ سکتی ہے جنہوں کا چہرہ دیکھنا عبادت ہوئے رسالت باب نے صاف بیٹھ کے فرمایا کہ النصر الا وجه علی علیہ السلام کے بعد کہ میرے پیر جناب علی علیہ السلام کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے کیوں لئن فیہ تسعین خصلتا من خصائل الانبیاء میرے ایک پیر جناب علی علیہ السلام کے چہرے جو 90 نبیوں کی صفات واضح نظر آ رہا ہے قصیدے کا دوسرا مصرع رسالت ماب نے میدان خندق علی علیہ السلام کے سر میں تاج رکھے لوگوں نے کہ صفت ولی یوم الخندق افضل من عبادت سکلین کہ میرے پیر جناب علی علیہ السلام دی خندق کے دن دی ایک سر سکلین کی عبادت تو افضل ہے پہلے ہم سوچو کہ سکلین کسے کہتے ہیں اولین بھی دائرہ سکلین ہے آخرین بھی دائرہ سکلین ہے انبیاء بھی دائرہ سکلین ہے مرسلین بھی دائرہ سکلین ہے اولیاء بھی دائرہ سکلین ہے اوصیاء بھی دائرہ سکلین ہے انبیاء بھی دائرہ سکلین ہے آسمانی مخلوق دائرہ سکلین ہے ہوائی مخلوق دائرہ سکلین ہے پہلی مخلوق دائرہ سکلین ہے زمینی مخلوق دائرہ سکلین ہے جڑے گزر گئے وہ بھی دائرہ سکلین ہے جڑے ہن موجود ہیں وہ بھی دائرہ سکلین ہے جڑے قیامت تک آسن وہ بھی دائرہ سکلین ہے حضور فرمائیں دین اسلام دی قسم جس کے قبضے خدا میری جان ہے ان سارے دی عبادت تراں دے ایک پلے رکھو میرے پیر جناب علی علیہ السلام دی ایک ضرب ترازو دے دوسرے پلے دے رکھو پھر بھی یہ ضرب برابر نہیں ود ہے برابر نہیں ہے ود ہے برابر نہیں ہے ایک پھر لفظ ود آ کے اپنا اجر
جو میجر جملہ تم دسنا چاہنا ہو یہ ہے کہ ضرب ہے میدان جنگ دی تے جنگ نو سمجھن جہاد تے جہاد ہے فروع دین دے چھویں نمبر تے سارے فروع دین کڑو بھائی فروع دین کڑو پہلی اونچا ذرا پہلی یاد رکھو فروع دین پہلی نماز ہے جس بندے دے دامن وچ نماز نہیں ہے وہ تئی فروع دین دی پہلی کڈ ڈٹھی پئی ہے پہلی نماز دوسرا یہ روزہ جے دے دامن وچ روزہ نہیں ہے اودی دوئی کڈ بھی ڈٹھی پئی ہے اور یہ نماز روزہ حج زکات قوم دے جہاد چھویں نمبر تے جہاد آیا جہاد دے چھویں نمبر تے میں خود تو شروع کرتا سر پہ میدان جنگ کی جنگ نو سدن جہاد جہاد دے فروع دین دے چھویں نمبر تے تے مولا علی علیہ السلام دا سر تے وقت لگا ایک منٹ کس مولا علی علیہ السلام جس امید المومنین مولا دی چھویں درجے دی عبادت ایک منٹ دا سکلین مقابلہ نہیں کر سکتے اس امید دی باقی زندگی دی عبادت حال جلدی چلو میدان پہلی جنگ ہے تاریخی
حقیقت ہے. اس جنگ کے جو دو فوجیں بیٹھیاں، یہ 313,000 313 مسلمان، 1,000 کافر. یہ نہیں سمجھ لو کہ ایک پاس کثرت ہے، ایک پاس قلت ہے، ایک پاس سارے غریب ہیں، ایک پاس سارے امیر ہیں، ایک پاس سارے مسکین ہیں، ایک پاس سارے سال پاس کے پھٹے ہوئے ہیں. مولا علی علیہ السلام کمانڈر مولا نے اپنی فوج دیکھی مدے مقابل فوج دیکھی آپ نے دیکھا 313 دیکھا ہزار تو مولا نے کوئی ساتھی نہیں بلایا وکھرے کھلو کے اپنے آپ پلان جنگ تیار کرنا شروع کیا. بھئی یہ جنگ لڑنی کیویں؟ پر جو مولا نے پلان تیار کیا تو سب تیار ہو. مولا اپنے آپ علی مقابلے سے زیادہ پہلی جنگ اور فرض کے پریشر میں لاسٹ پریشر پہلا تھوڑی فوج نے قدم اٹھا دینا اسلام مغلوب راسی نے کفر غالب راسی اور مشکل ترین گل ہے. سارا جہان سنے مشکل ترین گل ہے. امیر فرماتے ہیں مشکل ترین گل ہے جڑے تیرے نال ہیں سارے وہاں دے رشتہ دار ہیں. پتہ نہیں کون دعا دے گا اس جنگ ایک پاس دوے پاس جنگ ہوئی ہے جسے پھرا ایک پاس بہن ایک پاس ہو سکتے لڑتے ہوئے رشتے دار ہی اڑے آ جائے ایک لوگ کو چش خوشی کر لگ پڑے ماریا پھر ہم نے اپنے حجاج نو ماریا پھر آصف نے منفع نو ماریا پھر ہم نے اپنے صاحب نو ماریا اب
ابو سفیان نے سر کے پر رحمت اللہ نے ماریا, بالا تاک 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 کے بڑھ رہے تھے اور دشمن بھاگ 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 کے کٹ رہے تھے. ہر بھاگنے والا یہ کہہ رہا تھا ارے بھاگو ارے بھاگو ارے بھاگو, اگر جان بچانی ہے شمشیر علی کا تیز پانی ہے اور لاپرواہ کی اٹھتی ہوئی جوانی ہے. سید بیٹھے ہو پر خون
قسم سنگلا جملہ سیاں نہیں کرنا، مولا نے نو قیمت بڑی دینی پئی، پسارا جو رول گئی امیر دیا تھی
چلیا وہ اپنی معصومہ سہن کی گل سنے سجادہ دے مرتن مدینے دا فکر کرا آدی نہ نجف دا فکر کرا آدی نہ سینے دے سامنے چار سال سے زندان دی خواب لیٹ گئی
ਮਿਲਦੀ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਖ ਆ ਗਈ ਉਹ ਦੁੱਖ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਕੌਮ ਕਬਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਸੀ ਬਾਬੇ ਦੀ ਪਿਛਾਣੀ ਚੁੱਕਿਆ ਜੀ ਅਲੀ ਅਕਬਰ